मदारिस बिल उजलत में पास हुआ मगर उस वक्त किसी ने राब्ता नहीं किया था। वफाकी वजीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं बिल पास होने के बाद अंदाजा हुआ कि 15 में से 10 बोर्ड जिस बिल से इत्तफाक नहीं करते तो हमने इस पर बात करने का फैसला किया और अब इस पर काम हो रहा है। मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं कि इख्तलाफ ये है कि वजारत तालीम से मुंसलिक मदारिस से मुतालिक मनफी कानून साजी न हो। मदारिस अपना ऑडिट भी करवाते हैं और हिसाब के लिए भी खुले हैं। किसी भी आलमी क़ुव्वत को पाकिस्तान के निज़ाम में मुदाखलत का हक नहीं। मगरिब का मंजूर नजर बनने के लिए सदर ने मदारिस बिल पर दस्तखत नहीं किए। बताया जाए पार्लियामान सुप्रीम है या ऐवान सदर। रहनुमा JUI हाफिज हमदुल्ला का सवाल, कहा मुल्क में कानून साजी FATF की मर्जी से होगी या आवाम की मर्जी से। JUI का कहना है सदर मुमलिकत ने एतराज़ात आइन में दी गई मुद्दत में नहीं उठाए। सदर की जानिब से मुजव्वज़ा तरमीम पर एतराज़ के साथ तजावीज़ और हल भी दिया जाता है लेकिन ऐसा नहीं किया गया। जनूबी कोरिया के सदर के खिलाफ मुआखज़े की दूसरी तहरीक भारी अक्सरियत से मंजूर हो गई। मुआखज़े की तहरीक कामयाब होने के बाद सदर यौन को फराइज से मुअत्तल कर दिया गया। लोगों की बड़ी तादाद पार्लियामेंट के बाहर जश्न मनाने पहुंच गई। जनूबी कोरिया के सदर ने मुल्क में मार्शल लॉ लगाया था। मुज़ाकरात होने चाहिए, हर स्टेज पे होने चाहिए, कंप्रहेंसिव मुज़ाकरात होने चाहिए, अनकंडीशनल मुज़ाकरात होने चाहिए। पॉलिटिकल मसाइल का पॉलिटिकल हल मुस्तकिल ढूंढना बड़ा लाजिम होता है। मुज़ाकरात के लिए शर्त नहीं मुतालबात रखे हैं, बस अब बहुत हो गया। मामलात बेहतरी की तरफ जाने चाहिए। सियासी मसाइल का हल सियासी बैठक से ही होता है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं पहले भी मुज़ाकरात हुए लेकिन एक मरहले से कबल राब्ता खत्म हुआ। मुज़ाकरात का बानी PTI ने पहले भी कहा था मुज़ाकरात जरूर होने चाहिए। कल जिन्हें ये छूत समझते थे आज मुज़ाकरात के लिए उन्हीं के पीछे फिर रहे हैं। बातचीत तो तब होती है जब किसी पर एतबार हो। वफाकी वज़ीर राना तनवीर कहते हैं कि एक पार्टी और उनके सरबराह ने इंतशार फैलाने और शरंगेज़ी में कोई कसर नहीं छोड़ी। कराची में पानी आता है ना गैस पर बिल फिर भी आ जाते हैं। समझ नहीं आती कि लोग शुभ नहाकर कैसे आते हैं। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी का तकरीब से खिताब, कहा जिस तरह स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है डर है चांद पर ही ना पहुंच जाए। आर्मी चीफ कहते हैं मुल्क में सरमायाकारी कराता हूं तो मुझे उन पर एतबार करना है। वो लाखों एकड़ अराजी वडेरों के कब्जे से छुड़ाकर SIFC में लाए हैं तो हमें उन पर एतबार करना है क्योंकि हम तरक्की चाहते हैं। लाहौर कलमा चौक पर कंटेनर जलाने के केस में PTI के 8 रुपोश रहनुमा इश्तिहारी करार दे दिए गए। ATC लाहौर ने मियां असलम इकबाल, हमाद अजहर, मुराद सईद, जुबैर खान न्याजी, हामिद रजा गिलानी, मोहम्मद जावेद और दीगर को इश्तिहारी करार दे दिया। ATC इस्लामाबाद ने शनाख्त परेड पर भेजे गए 32 मुल्जिमान को मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया। रात गए मुल्जिमान को जेहलम जेल से पेश करने पर अदालत का इजहार बरहमी। जज अबुल हसनात ने रिमार्क्स दिए मुल्जिमान को दोबारा गिरफ्तार किया गया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा दूंगा। पुलिस ने अदालत को बताया मुल्जिमान की शनाख्त परेड नहीं हो सकी है। मुल्जिमान का 30 रोज का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। डी चौक एहतजाज से मुतालिक PTI की दरखास्त 23 दिसंबर को इब्तिदाई समात के लिए मुकर्रर कर ली गई। इस्लामाबाद सेशन कोर्ट का शिकायत करनिंदा बैरिस्टर गौहर को हाजिर होने का हुक्म। कराची में खूनी डंपर ने एक और जान ले ली। घग्गर फाटक के करीब तेज रफ्तार डंपर की टक्कर से रिक्शा तबाह, एक शख्स जाँ बहक, 3 अफराद शदीद जख्मी। गुज़श्ता रोज ट्रक की टक्कर से जमाली पुल पर 2 अफराद जाँ बहक हुए थे, जबकि गुज़श्ता रोज ही कोरंगी नासिर जंप पर ट्रॉलर की मोटरसाइकिल को टक्कर के बायस बच्चा खातून की गोद से गिरकर जाँ बहक हो गया था। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में डकैती मुज़ाहमत पर कत्ल फहद हुसैन राइडर के साथ यूट्यूबर भी था। फहद कुछ अर्सा पहले ही बरतानिया से वापस आया था। CCTV फुटेज की मदद से तहकीकात की जा रही हैं। सिविल अस्पताल कराची के IT इंचार्ज पर कातिलाना हमले की तहकीकात जारी। पुलिस ने शवाहिद हासिल कर लिए। गोलियां लगने के बाद भी जाहिद अहमद खुद गाड़ी चलाकर अस्पताल पहुंचे और चलते हुए अस्पताल में दाखिल हुए।
ICC نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہائبرڈ ماڈل منظور کر لیا. بھارتی میڈیا کا دعویٰ ICC کی ورچوئل میٹنگ آج ہوگی. چیمپئنز ٹرافی کے تمام معاملات اور شیڈیول طے ہونے کا امکان. بھارت اپنے میچ دبئی میں کھیلے گا. چیمپئنز ٹرافی کا فائنل کہاں ہوگا؟ پاکستان کا مطالبہ ہے بھارت نہ پہنچا تو فائنل لاہور میں کھیلا جائے گا. چیمپئنز ٹرافی شیڈیول میں تاخیر کی وجہ سے براڈ کاسٹر نہ خوش. براڈ کاسٹر کا 50 اوور کے بجائے T20 طرز کا ایونٹ کرانے پر اصرار. دوسرا T20 جنوبی افریقہ نے 7 وکٹوں سے جیت لیا. سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل کر لی. پاکستان پہلی بار 200 سے زائد رنز بنا کر میچ ہار گیا. سائمہ ایوب صرف 2 رنز کی دوری سے سینچری نہ کر سکے. کہا کہ سینچری بنانے کا پھر موقع مل جائے گا. اگر ٹیم نہیں جیت رہی تو 100 رنز بنانے کا کوئی فائدہ نہیں. پاک جنوبی افریقہ سیریز کا تیسرا اور آخری T20 آج جوہانسبرگ میں کھیلا جائے گا. سیریز کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. حکومت نے وکلاء کے تحفظ کے لیے ملک بھر میں خصوصی عدالتیں تشکیل دے دی. عدالتیں لائر ویلفیئر اینڈ پروٹیکشن ایکٹ 2023 کے تحت قائم کی گئی ہیں. اسلام آباد اور چاروں صوبوں میں ایڈیشنل سیشن ججز کو اختیار تفویض. وزارت قانون و انصاف نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. امریکی ریاست ٹیکساس میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے پاکستانی وفد کی ملاقات. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وفد نے جیل میں ڈاکٹر عافیہ سے 3 گھنٹے ملاقات کی. پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں ارکان کانگریس محکمہ خارجہ کے حکام سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. صدر بائیڈن سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کی اپیل کی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ چین. گوانگجو کے وائس گورنر سے ملاقات. مریم نواز کے اعزاز میں خصوصی اسٹیٹ ڈنر دیا گیا. وزیر اعلیٰ نے پرتپاک میزبانی پر شکریہ ادا کیا. مریم نواز کا کہنا تھا پاکستان اور چین ایک دوسرے سے اخلاص کی ڈوری میں بندھے ہیں. پنجاب کے عوام دورہ چین کے ثمرات سے پوری طرح مستفید ہوں گے. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈا پور کا ایبٹ آباد کا دورہ. عوامی ایجنڈا پر عمل درآمد کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت. کہا کہ ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر حکام کھلی کے شہریہ منعقد کریں. KP میں غیر قانونی مائننگ اور کراش پلانٹس کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے. انسپیکشن کے نام پر کاروباری لوگوں کو تنگ نہ کیا جائے. وزیر اعلیٰ نے ہزارہ ڈویژن کے 4 پسماندہ اضلاع میں 8 گرلز اور بوائز ڈگری کالجز قائم کرنے کی ہدایت کر دی ہے. کوہاٹ میں گرینڈ جرگہ افسران کے فریقین سے مذاکرات. ٹل پاڑا چنار روڈ سمیت دیگر سڑکیں کھولنے پر گفتگو. سابق وزیر ساجد طوری کہتے ہیں اسپتالوں کو ادویات اور شہریوں کو خوراک فراہم کی جائے. صوبائی حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے عملی اقدامات کرے. ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود نے بتایا خوراک کی کمی پر قابو پانے اور اسپتالوں کو ادویات کی فراہمی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. کوٹ ادو میں تیز رفتار مسافر وین ٹرالی سے ٹکرانے کے بعد دکان میں گھس گئی. 4 افراد جاں بحق 12 زخمی. ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے. کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ جاری. صدر، نائب صدر، جنرل سیکریٹری، جوائنٹ سیکریٹری، خزانچی اور لائبریرین کی نشستوں پر ووٹنگ. وکلاء کی بڑی تعداد ووٹ کاسٹ کرنے میں مصروف. گلگت بلتستان میں شدید برف باری سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا. استور میں پارہ -11، اسکردو میں -9 تک گر گیا. شمالی بلوچستان میں بھی ٹھنڈ کے ڈیرے. کوئٹہ میں درجہ حرارت -6. زیارت اور قلات میں -5 ریکارڈ ہوا. اسلام آباد میں بھی پارہ نقطہ انجماد سے گر گیا. پشاور میں پارہ 2، لاہور میں 5 اور کراچی میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. امریکہ کی مختلف ریاستوں میں پراسرار ڈرونز کی پروازیں. نیو یارک، نیو جرسی، کنیکٹیکٹ اور پینسلوینیا میں ڈرونز کو دیکھا گیا. FBI کا کہنا ہے معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں. قومی سلامتی کو کوئی خطرہ نہیں. نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پراسرار ڈرونز کو مار گرانے کا مطالبہ کر دیا.
غزہ میں اسرائیلی مظالم کا سلسلہ نہ تھم سکا. 24 گھنٹے میں 67 فلسطینی شہید. صہیونی فوج نے نصر اور صبرا کے پناہ گزین کیمپوں پر بم برسا دیے. غزہ کے مختلف مقامات پر موجود فلسطینیوں کو علاقہ چھوڑنے کا حکم دے دیا گیا. امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیوان اسرائیل پہنچ گئے. تل ابیب میں امریکی قونصلیٹ کے سامنے اسرائیلی شہریوں نے احتجاج کیا. کہا نیتن یاہو نے انہیں تنہا چھوڑ دیا. امریکہ یرغمالیوں کو رہا کروائے. اسرائیل کی شام میں جارحیت جاری. دمشق میں ہوٹل کے قریب حملہ کر دیا. شام میں رجیم چینج کے بعد روس فوجی ایئر بیس خالی کرنے لگا. عرب لیگ کی شامی علاقے میں اسرائیلی حملوں اور بفر زون پر قبضے کی مذمت. اسرائیلی قبضے کے خلاف قرارداد منظور کی گئی. سلامتی کونسل سے ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ. امریکی وزیر خارجہ غیر اعلانیہ دورے پر عراق پہنچ گئے. عراقی وزیر اعظم سے ملاقات کی. شام کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. اینٹنی بلنکن نے کہا کہ شامی اقلیتوں کی حمایت کرتے ہوئے ملک کے تمام دھڑوں پر مشتمل حکومت کی تشکیل ضروری ہے. عراق کو اپنی خود مختاری کے استحکام پر توجہ دینی چاہیے. داعش کو دوبارہ سر اٹھانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے. کراچی میں 19ویں عالمی کتب میلے کا تیسرا روز. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی ایکسپو سینٹر آمد. مختلف سٹالز پر گئے. طلبہ سمیت کتابوں سے محبت کرنے والے افراد کی بڑی تعداد میں شرکت. آل راؤنڈر عماد وسیم کے بعد فاسٹ بالر محمد عامر نے بھی انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا. عامر نے 36 ٹیسٹ 61 ونڈر 62 T20 میچز میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے. محمد عامر کا کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے تینوں فارمیٹس میں کھیلنا اعزاز ہے. یہ اگلی نسل کے لیے ذمہ داری سنبھالنے اور پاکستان کرکٹ کو نئی بلندیوں تک پہنچانے کا صحیح وقت ہے. اور اردو شاعری میں منفرد انداز متعارف کروانے والے جان ایلیا کا یوم پیدائش. سادہ زبان، اچھوتا انداز، کمال کی برجستگی اور چپتے الفاظ. جان ایلیا کا خاصہ، ان کا کلام ہر دور میں مقبول.